امام قسطلانی اس بات کو نقل فرماتے ہیں، ایک اس بات کو نقل فرماتے ہیں کہ رسول اللہ کی بارگاہ میں ایک شخص آیا، کہا یا رسول اللہ اگر آپ میری بچی کو زندہ کر دیں تو میں آپ پہ ایمان لے آؤں گا، میری بیٹی تھی میں اس سے بہت پیار کرتا تھا، وہ دنیا سے چلی گئی، اس کی یاد بہت ستاتی ہے، اگر آپ اللہ کے سچے رسول ہیں میری بیٹی کو زندہ کر دیں میں آپ پر ایمان لے آؤں گا، میں آپ پر ایمان لے آؤں گا۔ امام قسطلانی کہتے ہیں کہ رسول اللہ نے اس کو کہا کہ چل بندہ نواز، دیکھو کیسا ہے، دیکھو عطا کرنے والا کیسا ہے، عطا کرنے والا کیسا ہے، کائنات کے مالک ہے۔ لیکن اس غریب عرابی کو کہتے ہیں چل میں تیرے ساتھ چلتا ہوں۔ کئی مسافرت پہ ایک مقام پر اس کی بچی کی قبر تھی، سرکار وہاں جاتے ہیں، اس بچی کا نام لیتے ہیں، سرکار کا اس بچی کو بلانا تھا کہ قبر پھٹتی ہے اور وہ قبر سے باہر آتی ہے، اور امام قسطلانی نے یہ الفاظ لکھے جو نعرہ دہشت گردوں کا، ہارڈ لائنرز کا یا ہیٹ پریچرز کا نہیں ہے، بلکہ مصطفیٰ کے غلام ہمارے شیخ کامل نے جہاں عیدگاہ میں لگایا تھا۔ امام قسطلانی کہتے ہیں کہ قبر پھٹتی ہے جو بچی باہر آتی ہے اور کہتی ہے لبیک یا رسول اللہ، کہتی ہے یا رسول اللہ میں حاضر ہوں، ارے جس کے بلانے پر مردے زندہ ہو جائے وہ کیسے مردہ ہو سکتا ہے، ہمارے آقا زندہ ہے۔